बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। ये जो वीलॉग है ये बहुत सारे मुश्किल वीलॉग्स में से एक वीलॉग है। हम में से अक्सर हमारे सामने ऐसे मौज़ूआत आ जाते हैं जिन पर बात करना बड़ा मुश्किल होता है। मैं अपने दोस्तों में अक्सर जब किसी की बहुत करीबी अज़ीज़ की डेथ हो जाए तो उसके बाद मैं उस दोस्त को फ़ोन नहीं कर पाता, उसको ख़ुद मिलकर भी, मुलाकात के बाद भी उससे इज़हार अफ़सोस नहीं कर पाता। ये मेरे लिए मुश्किल तरीन काम होता है। मैं समझता हूँ कि वो अल्फाज नहीं मिल सकते कि जिनके ज़रिए किसी शख्स से इस दुख का इज़हार किया जा सके कि उसके किसी सगे की वफ़ात हो गई है, वो इस दुनिया से रुखसत हो गया है। यही मामला, मौत का मामला जो है वो है हमें दरपेश, और ये मौत हुई है एहसास की, एक रिश्ते की मौत हुई है। रावलपिंडी में आपने देखा ये जो रावलपिंडी में वाक़या हुआ जिसमें एक बेटा अपनी माँ पर तशद्दुद कर रहा है और बुरी तरह से तशद्दुद कर रहा है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई और उस वीडियो में न सिर्फ ये कि हमने देखा कि बेटा अपनी माँ पर तशद्दुद कर रहा है, बल्कि उससे गलीज़ तरीन गालियाँ, वो गालियाँ जो बाहर मर्द किसी मर्द को देते हुए, सड़क पर किसी झगड़े के नतीजे में देते हुए शर्मिंदा हो, वो गालियाँ एक बेटा अपनी माँ को दे रहा है, जिन्हें अदा करने का कोई नॉर्मल इंसान तसव्वुर भी मुश्किल से करता है। वो शख्स वो गालियाँ अपनी माँ को दे रहा है और बार बार दे रहा है, अपनी माँ को मार रहा है। ये वीडियो वायरल हुई। इस वीडियो के बाद इस शख्स की बीवी का बयान सामने आया। एक बयान हमारे सामने मौक़िफ़ की सूरत में आ चुका है, इस शख्स की बहन का, इन खातून की बेटी का। और अब इस मामले पर एक मौक़िफ़, एक हरकत कानून नाफिज करने वाले इदारे की सामने आई है। मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम, इस शख्स की ज़मानत हो चुकी है अरसलान की, तो मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो मौक़िफ़, जो हरकत कानून नाफिज करने वाले इदारे की जानिब से, पुलिस की जानिब से की गई है, मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम उस हरकत से है। ये ज़मानत क्यों हुई, मैं इस वीडियो में इस पर बात करना चाहता हूँ। ये वाक़या क्या है, इस पर तो आप मुख्तलिफ़ चीज़ें सुन ही रहे हैं। देखिए, इस शख्स ने अपनी वालदा पर तशद्दुद किया है। पुलिस ने जो FIR लिखी, उसमें फिर पुलिस ने लिखा कि खातून कांस्टेबल के ज़रिए मुआयना करवाया गया, मेडिकल करवाया गया, और उसके बाद पुलिस ने जो दरख्वास्त थी जिसमें शिकायत दर्ज करने के बाद अपना मौक़िफ़ लिखा है, ये बताया कि ज़रबें लगी हैं माँ को और मेडिकल से ये बात साबित हुई है। मैंने माहिरीन कानून से बात की, मैंने कहा ये ज़मानत कैसे हो गई है, मेरी समझ में नहीं आया। उन्होंने कहा अदालत, जो पुलिस की जानिब से अदालत के सामने रखा जाएगा उसकी बुनियाद पर फैसला करेगी। पुलिस की जानिब से केस इतना कमज़ोर दर्ज किया गया है, इतनी कमज़ोर दफ़ात लगाई गई। कोई एक शख्स जाता है ना जब पुलिस, तो वो एक ज़हनी कैफियत में पुलिस जाता है जिसमें वो कुछ समझने की हालत में नहीं होता, जो यकीनन इन माँ बेटी के साथ हुआ है। यहाँ पुलिस का है फ़र्ज़ मदद आपकी, तो पुलिस ने अपना वो फ़र्ज़ नहीं निभाया। पुलिस को फ़साद फिल अर्द की यहाँ पे दफ़ा लगानी चाहिए थी और उसके बाद ये नाकाबिल ज़मानत मामला हो जाता। इस शख्स की ज़मानत नहीं हो सकती थी। पुलिस ने जो इसकी FIR दर्ज की, वो बहुत ढीली ढाली, बहुत कमज़ोर FIR है, जिसके नतीजे में इस शख्स की ज़मानत हो गई है। अगर ये FIR ढंग से दर्ज होती तो ये ज़मानत नहीं हो सकती थी। ये पुलिस के पार्ट पे क्रिमिनल है, क्योंकि एक शख्स को कानून की नॉलेज नहीं होती। वहाँ FIR के इंदराज के वक्त ये पुलिस की ज़िम्मेदारी है कि वो FIR मजबूत और मज़लूम के हक़ में दर्ज करे, ऐसी कि जिससे मज़लूम को मुकम्मल तौर पर इंसाफ मिल सके। ये कानूनी तकाज़ा है जो पुलिस को पूरा करना चाहिए, जो पुलिस की जानिब से पूरा नहीं किया गया। इसलिए इस मामले में हमें ये नज़र आया कि इस शख्स की, इस बदबख्त की ज़मानत हो गई है। आप इस वीडियो को देखिए। ये वीडियो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। इस वीडियो के बाद हमें ये पता चला कि इस शख्स की बीवी ने, एक और बदबख्त, उसने अपना एक मौक़िफ़ दिया। उसने अपना मौक़िफ़ देते हुए कहा कि मेरी सास, मेरी नंद मेरे शौहर की जान लेना चाहते थे और उन्होंने हम पर पहले भी तशद्दुद किया है। वो मेरे शौहर को मारना चाहते थे, उन्होंने हमसे सब छीन लिया, बच्ची का दूध तक छीन लिया। अब आप यहाँ रुकिए और जाके जो खातून है ज़ुबिया, इनका अगर आपने, इनके इंस्टाग्राम से, इनके यूट्यूब चैनल से ये वीडियोस शेयर हुई हैं, जाके देखिए। आपको नज़र आएगा कि ये खातून जो ज़ुबिया हैं, ये अपनी भांजी से किस कदर मोहब्बत करती हैं, जिसके बारे में इल्ज़ाम लग रहा है फुफ्फो पर, दादी पर, कि इन्होंने बच्ची पर भी तशद्दुद किया है।
یہ آپ کو اس زوبیا کا انسٹاگرام اس بچی کی تصویروں سے بھرا ہوا نظر آئے گا. آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یہ خاندان بڑا زبردست خاندان، ماں کے موقف سے آپ کو نظر آئے گا کہ یہ اب بھی اپنے بیٹے کے لیے نرمی رکھتی ہے، نرم گوشہ رکھتی ہے، اپنے بیٹے کے لیے اب بھی گنجائش رکھتی ہے. ماں نے یہ کہا ہے کہ شادی سے پہلے میرے بیٹے نے کبھی مجھ پہ تشدد نہیں کیا، یہ میری بہو ہے. شادی کے بعد 5 بار ماں پہ تشدد ہو چکا ہے. اس خاتون نے اپنے شوہر کو ایسا کر دیا، یہ خاتون نشہ کرتی ہے، اور اس خاتون نے اپنے شوہر کو ایسا کر دیا کہ شوہر نے اپنی ماں پر ہاتھ اٹھایا، اپنی ماں کو غلیظ گالیاں دی ہیں. اور یہ خاتون جو ہیں یہ الگ ہونا چاہتی ہیں. ان خاتون نے جو الزام لگایا ہے کہ ہم سے تمام چیزیں چھین لیں، اے ٹی ایم چھین لیا، کیش چھین لیا، ہماری گاڑی توڑ دی، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ میں نے اس خاندان میں جو ان کے آس پاس کے لوگ ہیں ان سے معلوم کروائیں. یہاں پر میں نے جو تھانہ ہے متعلقہ وہاں فون کیا، وہاں سے چیزیں معلوم کی تو پتہ یہ چلا کہ یہ خاتون، محلے داروں سے پتہ چلا کہ یہ خاتون جھوٹ بول رہی ہیں اور ان خاتون کا موقف مکمل طور پر غلط ہے. آپ ویڈیو بھی دیکھیے تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ خاتون جو ہیں یہ پیچھے سے اپنی ساس پر تشدد کرنے کے لیے اپنے شوہر کو اکسا رہی ہیں، اور یہ اپنی ساس کے کردار کے حوالے سے، جو ان کی دوسری ماں ہے وہ ساس، اس کے کردار کے حوالے سے غلیظ ترین گفتگو کر رہی ہیں اپنی ماں کی عمر کی خاتون کے بارے میں. تو یہ خاتون جو ہیں یہ واقعتاً نفسیاتی مریض. آپ ان کی گفتگو سنیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ جس طرح کی بے سروپا گفتگو کر رہی ہیں، یہ خاتون مکمل طور پر بکواس کر رہی ہیں، یہ جھوٹ بول رہی ہیں. اور یہ اس واقعے میں پولیس کے بعد، پولیس تو واقعہ ہو جانے کے بعد جو یہ شخص ضمانت پا گیا ہے اس کی ذمہ دار ہے، لیکن اس واقعے کو یہاں تک پہنچانے میں یہ جو بہو ہے، یہ جو بیوی ہے، یہ سب سے بڑی ذمہ دار ہے. اس وقت یہ معاملہ سوشل میڈیا پر ڈسکس ہو رہا ہے. بہت سارے لوگ ہم میں سے یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ویڈیو تو شیئر ہی نہیں کی جانی چاہیے. اب یہ پہلو اس معاملے کا، یہ ویڈیو کیوں شیئر نہیں کی جانی چاہیے؟ ہمارے ہاں یہ معاملہ اتنا ہائی لائٹ تب ہوا ہے جب یہ ویڈیو شیئر کی گئی ہے. یہ ہمارے معاشرے کا وہ تاریک پہلو ہے کہ جسے سامنے لایا جانا چاہیے، جس کے نتیجے میں بہت سارے لوگ جب اس کو لعنت ملامت کرتے ہیں تو بہت سارے گھروں میں اگر ایسا پرابلم ہے تو اس پرابلم کے جن گھروں میں موجود ہے وہاں پر بعض لوگوں کی نگاہیں بھی شرم سے جھک جاتی ہیں. یہ ویڈیو اس لیے شیئر کی جانی چاہیے کہ یہ ویڈیو ہمیں یہ دکھا رہی ہے کہ ہم اس وقت بحیثیت معاشرہ، بحیثیت فرد کہاں کھڑے ہیں، اور ہم جن اعلیٰ اخلاقی اقدار کا حامل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں ہمارا یہ دعویٰ کتنا سچا ہے، ہمارے چہرے کیسے ہیں. یہ ویڈیو شیئر نہیں کی جانی چاہیے، میں اس بات سے ایگری نہیں کرتا. یہ ویڈیو ہمارے کرتوت پر مشتمل ہے اور ہمارے یہ کرتوت ہم سب کے سامنے مجموعی طور پر آنے چاہیے. ایسی ویڈیوز ہمت دیتی ہیں بہت سی ماؤں کو جو شاید گھروں میں اس طرح کے واقعات کو سہ رہی ہیں، بہت سی بہنوں کو جو اپنی والدہ پر اپنے بھائی، اپنی بھابھی کے ذریعے اس طرح کا ظلم ہوتے دیکھ رہی ہیں. ایسی ویڈیوز ہمت دیتی ہیں کہ اگر ایسے معاملات اٹھائے جائیں تو انصاف مل سکتا ہے. اور پھر مجھے اس معاملے پر ایک بات اور کرنی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں سب سے زیادہ ڈسکس ہونے والا معاملہ پورے پاکستان میں، فیس بک پر، یوٹیوب پر، ٹویٹر پر، وہ ہے متی اللہ جان کا معاملہ. یہ معاملہ جب بہت بھرپور انداز میں اٹھایا گیا، سوشل میڈیا کی طاقت کے ذریعے ہم نے دیکھا کہ متی اللہ جان بازیاب بھی ہو گئے، اور ہر سطح پر، معاشرے کی ہر سطح پر اس معاملے پر آواز اٹھانے کے نتیجے میں حکومت نے، عدلیہ نے، تمام اداروں نے اس معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے اس معاملے میں اپنا کردار ادا کیا. یہ معاملہ جہاں ایک ماں پر اس طرح کا تشدد ہوا، یہ معاملہ شغل سوسائٹی کو نظر نہیں آیا. وہ شغل سوسائٹی جو ذرا سی بات پر، اداکاروں کے معاملات پر، کسی خاتون کے صحیح غلط الزامات پر ان کی چھان بین کیے بغیر موم بتی مافیا موم بتیاں پکڑ کر باہر نکل آتا ہے، سڑکوں پر کھڑا ہو جاتا ہے، نعرے لگاتا ہے، وہ موم بتی مافیا ہمارے فیملی سسٹم پر جب بات ہوتی ہے اور اس پر حملہ ہوتا ہے تو یہ موم بتی مافیا حملہ کرنے والوں میں شامل ہوتا ہے. یہ موم بتی مافیا حملے کو روکنے والوں میں شامل نہیں ہوتا. یہ موم بتی مافیا، یہ شغل سوسائٹی حملے کو روکنے والوں میں کبھی شامل نہیں ہوگا، یہ حملے کو ناکام بنانے والوں میں شامل نہیں ہوگا.
یہ آپ کو نظر آئے گا تو بات کرتا ہوں نظر آئے گا ان معاملات پر کہ جو ہمارے ہاں تقریباً نان ایشوز ہیں. میں عورت مارچ کے خلاف نہیں ہوں، لیکن اس طاقت کو اور اس طاقتور طبقے کو اپنا کردار نبھانا چاہیے ایسے معاملات میں بھی. اگر یہ اپنا کردار نبھاتے تو پولیس اتنی ویک ایف آئی آر نہ لکھتی. اگر یہ اب بھی اپنا کردار نبھا دیں تو اس معاملے میں پولیس اب بھی ایف آئی آر میں فساد فی الارض کی دفعہ شامل کر کے اس شخص کو دوبارہ گرفتار کر سکتی ہے. یہ بھی ماہرین قانون کہتے ہیں. اور اس موم بتی مافیا میں سب سے بڑی تعداد میں لائرز موجود ہیں، مگر پھر بھی یہ اپنا کردار نبھانے سے قاصر ہے. یہ ہے ہمارے معاشرے کا ایک اور بہت بڑا پرابلم. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں.